وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں گیس کی قیمتوں میں اضافے کی منظوری دے دی گئی۔ اسد عمر نے بتایا کہ غریب صارفین پر کم از کم بوجھ ڈالا گیا ہے، جبکہ امیر طبقے کے لیے گیس کی قیمتوں میں زیادہ اضافہ کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ گیس کی قیمتوں کے سلیب میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے اور ایل پی جی کی درآمد پر ٹیکس کم کر کے 10% کر دیا گیا ہے۔ درآمدات سے ایل پی جی کی قیمت کم ہوگی۔ اظہاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔